हेली कॉप्टर में जो तमाम लोग काम करते हैं या काम कर चुके हैं वो इस बात को यकीनन समझेंगे और जानेंगे और आपकी इसमें यकीनन इंफॉर्मेशन को बढ़ाएंगे कि तकरीबन $235 मिलियन की रकम जो है वो इस एरिया में लग रही है। नॉर्थ ईस्ट टेरन काउंटी, इसके अलावा टेरन काउंटी का वाइडर एरिया, वेस्ट ऑफ टेरन काउंटी, ये तमाम इलाके जो हैं बहुत तेज़ी के साथ तरक्की कर रहे हैं और इसमें इस कदर मेजर इन्फ्लक्स है बाहर से आने वाले लोगों की और इसके अलावा बिजनेसेस की कि जो इकॉनमी है वो इस एरिया के अंदर जो कि नॉर्थ ईस्ट टेरन और टेरन काउंटी का जो एरिया है इसमें इस तेज़ी के साथ उसमें ग्रोथ है कि जो बाकी पूरे अमेरिका में नहीं मिलती है। तो ये यकीनन तमाम वो लोग जो इस इलाके में रहते हैं उनके लिए एक पुरुम्मीद खबर है कि अगर ये $235 मिलियन का प्रोजेक्ट बेल हेलीकॉप्टर अगर ये इस प्रोजेक्ट में जो पैसे लगा रही है उससे बहुत सारे लोग जो हैं वो मुस्तफ़ीज़ हो सकते हैं। और ख़ास तौर पर मैं आपको ये बताना चलूँ कि वो लोग तमाम वो लोग जो छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्टर्स या ऐसे बिजनेस में उसको माइनॉरिटी बिजनेस से अपने आप को रजिस्टर करा के एक्स्ट्रा इसमें लेवरेज ले सकते हैं और उनको वहाँ से जो एलोकेशंस हैं या जो टेंडर या जो ठेके जो मिलते हैं उसमें एज ए मिनॉरिटी ख़ास तौर पे वेमेन ओन्ड अगर बिजनेस है उसको ज़्यादा और अगर मिनॉरिटी ओन्ड बिजनेस है इन जनरल तो उसको एक एक्स्ट्रा लेवरेज है। और उसके बारे में अगर आपको मज़ीद मालूमात चाहिए तो आप मुझे ज़रूर कॉल कर सकते हैं 9723656299। आप सुन रहे हैं पॉलिटिकल इनकरेक्ट होस्टेड बाय परवेज़ मलिक राइट हियर ऑन रेडियो हॉट पेपर AM 1220। जो गायब भी है हाजिर भी बस नाम रहेगा अल्लाह का। जो गायब भी है हाजिर भी जो मंजर भी है नाजिर भी जो मंजर भी है नाजिर भी उठेगा नल हक का नारा उठेगा नल हक का नारा जो मैं भी हूँ और तुम भी हो और राज करेगी खल्क़ खुदा जो मैं भी हूँ और तुम भी हो। जी जनाब अली। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम जी कहिए। गुफ्तगू बड़ी अच्छी हो रही है और आपकी जो लोग कंप्लेन करते हैं कि आप लोगों को ज्यादा टाइम देते हैं तो आप उनसे कहें ना कि आप आते क्यों नहीं हैं। जो लोग ज्यादा कंप्लेन करते हैं उनके पास कुछ मवाद होता ही नहीं है बोलने के लिए। अब इतनी चीजें जो बयान की आपने पिछले 10-15 मिनट में, ये पूरे 50 साल की हिस्ट्री है और लोग इसको मानने को तैयार नहीं होते क्योंकि ये सब सच्ची बातें हैं। आप समझ जी जी एक मैं आपको 10 मिनट में फिर कॉल करूंगा, इसलिए मैं रख रहा हूँ ताकि आप दूसरों की और कॉल ले सकें। ठीक है सर, आप जरूर कॉल कीजिए, बड़ी धन्यवाद आपकी। तो बहरहाल ये मुशर्रफ साहब को जूता पड़ा ये वाकई कोशिश थी, पड़ा नहीं है, लेकिन ये कि जॉर्ज बुश के साथ इनकी बड़ी दोस्ती है और जॉर्ज बुश ने जो हिस्ट्री बनाई जूता खाने के बाद मुशर्रफ साहब उसको दोहराना चाहते हैं, उसको हासिल करना चाहते हैं, मगर किस्मत ऐसी है कि जूता अपने हदफ को पहुंचता ही नहीं है। सुनते रहिए पॉलिटिकल इनकरेक्ट और सुनते रहिए 12-20 से हम चंद लम्हों में दोबारा हाजिर होते। लाजिम है कि हम भी देखेंगे जब जुल्म सितम के कोहे गरा, जब जुल्म सितम के कोहे गरा, रोए
اور اہل حکم کے سروں پر جب بجلی کڑکڑ کڑکے گی ہم دیکھیں گے لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے جب عرض خدا کے کعبے سے جب عرض خدا کے کعبے سے سب بت اٹھوائے جائیں گے. تو بنیادی طور پر چینج کی بات ہو رہی تھی اور میں نے چینج پہ یہی آپ سے سوال کیا کہ بھائی بنیادی طور پر چینج کس چیز کا ہم چاہ رہے ہیں. عمران صاحب کے پیچھے دنیا لگی ہے. بہت سارے لوگوں نے لاسٹ ویک بھی کال کیا تھا, وہ کہہ رہے تھے چینج. میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, جناب طارق صاحب نے کال کیا, بڑی لمبی باتیں کی, تو میں یہی جاننا چاہ رہا ہوں کہ کون سے چینج کی بات کریں, کیا چینج. کھر صاحب کی فیملی کو آپ ریپلیس کر رہے ہیں, زرداری صاحب کی فیملی کو ریپلیس کر رہے ہیں, قانون کو ریپلیس کر رہے ہیں, اس میں کوئی ایک نیا خون دوڑانے کے چکر میں ہیں, کیا ریپلیس کر رہے ہیں, آرمی کو ریپلیس کر رہے ہیں, کیا ریپلیس کر رہے ہیں. آپ لوگوں کے حقوق دینے کے لیے کچھ بات چیت کر رہے ہیں. آپ نے کوئی ایسا لائحہ عمل تیار کر لیا جس میں سے بنیادی طور پہ جو ایک عام انسان ہے اس کی زندگی سہل ہو جائے گی, یا آپ ایک ماس مائگریشن کروائیں گے میاں والی سے, پھر جو لوگ ہیں وہ سندھ کے اندر آگے آباد ہو جائیں گے اور سندھیوں کو نکال دیں. کیا ہوگا یہ پتہ چلے, کون سا قانون آئے گا, کالا آئے گا, سفید آئے گا, کیا چیز ہوگی, یہ میں جاننے کی کوشش کر رہا ہوں. ان باتوں کے جوابات جو ہیں وہ میں درکار ہے مجھے, اور میں چاہ رہا ہوں کہ وہ ان باتوں کے جوابات جو ہیں مجھے ملے. تو یہ جو چینج ہے وہ بنیادی طور پہ کون سا چینج ہے جس کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں. زرداری صاحب واقعی زرداری صاحب کے خلاف چینج ہے, کیونکہ عمران صاحب کی ہر تقریر میں یہ شور ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ چور ہے, یا پھر ایم کیو ایم کے بارے میں ہوتا ہے کہ وہ کالا جس نے 12 قتل کیے ہیں, وہ سفید جس نے 468 قتل کیے ہیں. تو یہ کون سا چینج ہے جو پاکستان میں ظہور پذیر ہونے جا رہا ہے, مگر اس سے زیادہ جو ہے وہ امریکہ میں اس کا زیادہ شور ہے, یا ویسٹرن ملکوں میں زیادہ شور ہے, یا یہ چینج بنیادی طور پر ایک دہقاں کا نکل کر دوسرے دہقاں کا معاشی اور بدحالی جو ہے اس کو مزید آگے بڑھانا. جناب علی جعفری صاحب السلام علیکم. ہمارے ساتھ جڑے ہوئے اس وقت کراچی پاکستان سے جناب ذوالفقار علی جعفری صاحب, جو ایک بڑے ماہر اور مستند تجزیہ نگار ہیں. تو آپ کا اس وقت ان باتوں پر کیا خیال ہے جعفری صاحب؟ اصل میں ایک لفظ کہلاتا ہے رجائیت پسند. جی. ہمارے پاکستانی جو بہت زیادہ رجائیت پسند ہیں, مطلب خوش فہمی کا شکار لوگ ہیں, اور وہ ہر وقت اس توقع میں رہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی اچھی چیز ضرور ہو جائے گی. یوں سمجھیے جیسے کہ رومانوی قسم کے لوگ ہوتے ہیں, ایک رومانس میں رہنا چاہتے ہیں. جی. تو ابھی جو ایک بہت بڑا جلسہ ہوا لاہور میں عمران خان صاحب کا, جی. وہ ظاہر ہے کہ اس سے لوگوں نے بہت زیادہ توقعات وابستہ کر لی. ایک طریقے سے وہ ون ڈے میچ تھا, کیونکہ اس سے ایک دن پہلے جو ہے وہ شہباز شریف صاحب نے اپنی اسٹرینتھ کا مظاہرہ کیا تھا, تو اس کے جواب میں پہلے سے پلاننگ تھی کہ عمران خان صاحب بھی ایک شو کریں گے. اٹ واز ویری ویل اٹینڈیڈ. اٹ واز شاکنگ ٹو آل دا پولیٹیکل پنڈت. جی. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید وہ نہیں کر پائیں گے, اور عمران صاحب کی توقع نہیں تھی, اسی لیے انہوں نے کرسیوں کا بندوبست کیا تھا. عموماً عوامی جلسوں میں کرسیوں پہ لوگوں کو نہیں بٹھایا جاتا. اچھا, مجھے آپ یہ بتائیے, اس طرح سے لوگ, ہاں جی, مجھے آپ یہ بتائیے کہ یہ جو جلسہ تھا اور اس سے پہلے 2 روز پہلے جو شہباز شریف صاحب نے اور نواز شریف صاحب نے جلسہ کیا تھا, جس میں انہوں نے باقاعدہ للکارا تھا زرداری صاحب کو کہ انہیں بھاٹی گیٹ پہ ٹانگ دیا جائے گا الٹا. تو یہ آپ مجھے بتائیے کہ یہ ایک ریئیکشنری سچویشن ہے, یا واقعی زرداری صاحب مطلب یہ جو نواز شریف صاحب ہیں یا عمران خان صاحب ہی کچھ ایسے چینج لانے کی باتیں